अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप लोग? सब ठीक ठाक हैं? पढ़ाई अच्छी चल रही है। उम्मीद ये करते हैं कि आपको तमाम वीडियोस जो हम बना रहे हैं आपको उनकी समझ आ रही होगी और आप अच्छे से फिज़िक्स को समझ रहे होंगे। हमने पिछली वीडियोस में देखा कि हरारत जो है वो कैसे मुंतकिल होती है। हरारत जो है वो असल में है क्या? हरारत हम जानते हैं कि एनर्जी की एक किस्म है जो गर्म जिस्म से ठंडे जिस्म की तरफ मुंतकिल होती है। फिर हमने देखा कि ये हरारत जो है इसकी मुंतकिली कैसे होती है। हमने ये देखा कि हरारत की मुंतकिली के बुनियादी तौर पर 3 तरीके हैं जिनके ज़रिए हम हरारत को एक जगह से दूसरी जगह जो है वो मुंतकिल कर सकते हैं। हरारत की मुंतकिली के यही 3 तरीके हैं जिनमें कंडक्शन है, कन्वेक्शन है और रेडिएशन है। कंडक्शन के मुतालिक हम ने डिटेल में पढ़ा पिछली वीडियो में कि कंडक्शन असल में होती क्या है। आज हम इसके लिए एक रिलेशन बनाने की कोशिश करेंगे, एक फार्मूला इसके लिए बनाएंगे ताकि जो है वो डिराइव करेंगे फार्मूला, ताकि हमें बेहतर तरीके से अंदाज़ा हो सके कि जो थर्मल जो हरारत है वो कैसे जो है वो एक जिस्म से दूसरे जिस्म की तरफ मुंतकिल होती है। कौन से ऐसे अवामिल हैं, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं कि जिनकी वजह से ये जो थर्मल कंडक्टिविटी है, हरारत की जो मुंतकिली है, ये ज़्यादा होती है या कम होती है। आज हम बुनियादी तौर पर जो है वो कंडक्शन के बारे में ही बात करेंगे। बाकी जो हरारत की मुंतकिली के तरीके हैं उनको हम जो है वो ज़्यादा नहीं देखेंगे, ज़्यादा हम देखेंगे कंडक्शन के हवाले से ही। तो आज हमारा टॉपिक होगा थर्मल कंडक्टिविटी। थर्मल कंडक्टिविटी। थर्मल, जैसे मैंने आपको पहले बताया था, इसका मतलब है हरारत और कंडक्टिविटी का मतलब है मुंतकली, कि हरारत की जो मुंतकली है वो कैसे होती है, कौन से ऐसे अवामिल हैं जिनकी वजह से हरारत मुंतकिल होती है। और दूसरी बात हम देखेंगे, हमने पहले भी पिछली क्लासों में देखा कि जो ठोस होते हैं, ठोस अजसाम में बिलखसूस जो धातें होती हैं, धातों के अंदर क्या होते हैं कि एटम्स एक दूसरे के बहुत ज़्यादा करीब होते हैं और इनके करीब होने की वजह से इनके अंदर इर्तियाशी हरकत पैदा होती है और इस इर्तियाशी हरकत तेज़ हो जाती है जब हम उसे हरारत देते हैं। और जब ये हरारत तेज़ होती है, इर्तियाशी हरकत तेज़ होती है, तो क्या होता है कि एक से दूसरे, दूसरे से तीसरे, चौथे, पाँचवें और जहाँ तक इसका कोना होता है धात का, वहाँ तक ये हरारत पहुँचती जाती है। एक बहुत ही अहम चीज़ है जो हमने पिछली क्लासेस में नहीं देखी, जिसका हम आज ज़िक्र करेंगे, और वो है हरारत की मुंतकली की शरह। इससे मुराद ये है कि फ़र्ज़ कर लें ये हमारे पास 2 एक जैसी धातें हैं। इन एक धात को हम 5 मिनट के लिए गर्म करते हैं, एक को हम 15 मिनट के लिए गर्म करते हैं, एक जैसा शोला हम इनको देते हैं, तो क्या होगा कि जिसको 15 मिनट तक के लिए गर्म किया गया है वो ज़्यादा गर्म होगा, उसमें हरारत ज़्यादा मुंतकिल होगी। जबकि ये वाली जो सलाख़ होगी, इसको हमने 5 मिनट के लिए गर्म किया है, 5 मिनट के लिए इसको हरारत दी है, एक जितनी हरारत दी है, तो क्या होगा कि दोनों में फ़र्क पाया जाएगा। इसी तरीके से बहुत सारे ऐसे मटीरियल भी हैं कि फ़र्ज़ कर लें अगर हम सोने की धात को गर्म करते हैं और साथ ही हम लोहे को गर्म करते हैं, तो क्या होगा कि सोना बहुत जल्दी गर्म हो जाएगा और जो लोहा है, लोहा देर से गर्म होगा। दोनों की थर्मल कंडक्टिविटी में जो है वो फ़र्क पाया जाता है। एक फ़र्क तो मैंने आपको बताया कि वक्त का फ़र्क है, उसकी शरह का फ़र्क है कि कितना हम उसको गर्म करते हैं, कितनी देर तक गर्म करते हैं। और दूसरा फ़र्क जो इसमें आता है, वो फ़र्क आता है मटीरियल का, कि उसकी साख्त जो है किस किस्म की है, बनावट किस किस्म की है, वो मटीरियल है क्या। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखेंगे कि हरारत की मुंतकली की शरह, यानी हरारत की मुंतकली की शरह क्या होगी हमारे पास। जब भी हम इस शरह की बात करते हैं
تو ہمیں معلوم ہو جاتا ہے کہ اس میں وقت کا کچھ نہ کچھ عمل دخل ہے، اس میں وقت جو ہے وہ ضرور جو ہے اس میں شامل ہے۔ تو جب ہم حرارت کی منتقلی کی تعریف کریں گے تو ہم کہیں گے کہ اکائی وقت میں منتقل ہونے والی حرارت کی شرح کہلاتی ہے، حرارت کی منتقلی کی شرح کہلاتی ہے۔ تو اکائی وقت میں، خاص وقت میں جتنی حرارت منتقل ہوگی اس کو ہم حرارت کی منتقلی کی شرح کہیں گے، اور اس کو ہم ظاہر کریں گے Q/T سے۔ حرارت کی منتقلی کی جو شرح ہوتی ہے اسے جو ہے ہم Q/T سے ظاہر کریں گے۔ ابھی یہ ہم سب جانتے ہیں کہ حرارت ہمیشہ گرم جسم سے ٹھنڈے جسم کی طرف منتقل ہوتی ہے، اور جب حرارت منتقل ہوتی ہے گرم جسم سے ٹھنڈے جسم کی طرف جاتی ہے تو اس میں ٹھوس کے اندر ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں کہ جو بنیادی کردار ادا کرتے ہیں وہ یہ ایٹم اور مالیکیول کرتے ہیں، کیونکہ یہ ایٹم اور مالیکیول ایک دوسرے کے بہت زیادہ قریب ہوتے ہیں، ان کے درمیان فاصلہ جو ہے وہ نہ ہونے کی برابر ہوتا ہے، تو جب ان کی ارتعاشی حرکت ہوتی ہے تو ارتعاشی حرکت کی وجہ سے یہ ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہوتے رہتے ہیں۔ اور دوسری بات اس میں جو اہم کردار ادا کرتے ہیں وہ ان کے درمیان پائے جانے والے یہ آزاد الیکٹران ہیں، کہ یہ آزاد الیکٹران جب ان کو حرارت ملتی ہے، جب ان کا ٹمپریچر زیادہ ہو جاتا ہے تو یہ بھی تیزی سے حرکت کرنے شروع ہو جاتے ہیں، اور بے قاعدگی کے ساتھ جو ہے وہ حرکت کرتے ہیں، اور ان کی حرکت ایک سرے سے دوسرے سرے تک منتقل ہوتی ہے، کیونکہ یہ بار بار جا کے ایٹمز کے ساتھ ٹکراتے ہیں اور حرارت کو جو ہے وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرتے ہیں۔ ہم اس حرارت کی جو شرح ہے اس کو سمجھنے کے لیے ہم ایک تجربہ جو ہے وہ سائنسدانوں نے مختلف قسم کے تجربات کیے، اور یہ جو حرارت کی منتقلی کی جو شرح ہے اس کو انہوں نے بہت اچھے طریقے سے جو ہے وہ جانا سمجھا، اور اس کے لیے جو ہے انہوں نے مساوات اخذ کی۔ اس کے لیے ہم مثال لیتے ہیں لوہے کی ایک سلاخ کی۔ یہ لوہے کی ایک سلاخ ہے، یا کوئی بھی دھات کی ہم اس کو سلاخ کہہ لیں تو یہ اور زیادہ بہتر لفظ ہوگا، بہتر طریقے کے ساتھ ہم اس کو ایکسپلین کر سکیں گے کہ یہ جو ہے کوئی بھی دھات ہے، اس دھات کے ایک کونے کو کسی بھی ایسے سورس میں رکھ دیتے ہیں جہاں اس کو گرم کیا جاتا ہے، تو یہ جو ہے یہ اوون بھی ہو سکتا ہے جس کے اندر اس کو گرم کیا جا رہا ہے، کوئی بھی ایسا سورس ہو سکتا ہے جو اس کو حرارت جو ہے وہ باہم پہنچاتا ہے۔ تو کیا ہوتا ہے کہ حرارت اس کونے سے اس کونے کی طرف منتقل ہو رہی ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ حرارت جو ہے وہ اس کونے سے دوسرے کونے کی طرف جا رہی ہوتی ہے، ہیٹ جو ہے وہ جا رہی ہوتی ہے یہاں پر، اور ایک اہم چیز جو یہاں پہ ادا کرتا ہے کام وہ ہے ٹائم، کہ کتنے ٹائم تک جو ہے ہم اس کو ہیٹ کرتے ہیں۔ یہاں کا ٹمپریچر ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں کا ٹمپریچر T1 ہے، اس جگہ کا ٹمپریچر تھوڑی دیر کے بعد کیا ہو جائے گا T2 ہو جائے گا، یہاں کا ٹمپریچر T2 ہو جائے گا۔ یہاں پر دو اہم چیزیں ہم یہاں پر دیکھتے ہیں، وہ یہ ہے کہ ایک تو اس کی لمبائی ہے، وہ ہم L کے ذریعے ظاہر کرتے ہیں، اور دوسرا جو ہے وہ اس کا کراس سیکشن ایریا ہے۔ یہ جو راڈ ہم نے یہاں پر استعمال کی ہے اس کا جو کراس سیکشن ایریا ہوگا، فرض کر لیں یہ ہے اس کا R ہم لے لیں گے، یہ اس کا ریڈیس ہے، اور پائی آر اسکوائر کی مدد سے جو ہے ہم اس کا کیا معلوم کریں گے، رقبہ معلوم کریں گے، اور اسے ہم ظاہر کریں گے A کے ساتھ۔ تو یہ A کی قیمت کا اس تھرمل کنڈکٹیوٹی کے اوپر کیا اثر ہوتا ہے، لینتھ کا کیا اثر ہوتا ہے، لمبائی اگر بڑھائی جائے یا کم کی جائے تو اس کا کیا اثر ہوگا، اگر ہم دونوں کا ٹیمپریچر جو ہے وہ کم یا زیادہ کریں گے تو اس سے تھرمل کنڈکٹیوٹی کے اوپر کیا اثر ہوگا۔ بنیادی طور پر جو سائنسدانوں کا مقصد تھا وہ یہ تھا کہ وہ یہ جان سکیں کہ لمبائی کے اوپر تھرمل کنڈکٹیوٹی کس طریقے سے اثر انداز ہوتی ہے، یا لمبائی کو زیادہ یا کم کرنے سے تھرمل کنڈکٹیوٹی کے اوپر کیا فرق پڑتا ہے۔
एरिया को बढ़ाने से, कम करने से थर्मल कंडक्टिविटी के ऊपर क्या फ़र्क पड़ता है? हरारत जो मुंतकिल हो रही है उसका एरिया के ऊपर क्या असर पड़ता है? एरिया का उसके साथ क्या ताल्लुक है? और टेम्परेचर बढ़ाने या कम करने से थर्मल कंडक्टिविटी के ऊपर क्या फ़र्क पड़ता है? ये चीज़ जो है ये साइंसदानों ने जानने की कोशिश की, और उन्होंने जो सबसे पहली चीज़ जानी वो ये थी कि जो शरह है, हरारत की मुंतकिली की जो शरह है, हरारत की मुंतकिली की शरह डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है दर्जा हरारत के फ़र्क के। दर्जा हरारत का फ़र्क जितना ज़्यादा होगा उतनी ही ज़्यादा हरारत जो है वो मुंतकिल होगी, एक कोने से दूसरे कोने की तरफ जाएगी। ये पहली चीज़ थी जो साइंसदानों ने तजर्बात की रोशनी में उन्हें इस चीज़ का पता चला। जैसे फ़र्ज़ कर लें कि यहाँ पर जो टेम्परेचर है उस टेम्परेचर को अगर हम बढ़ा देंगे, अगर हम एक जगह का टेम्परेचर बढ़ा देंगे तो इसको हम थोड़ा सा तब्दील कर देते हैं, T1 मनफी T2 ये टेम्परेचर है। तो ये टेम्परेचर का फ़र्क जितना ज़्यादा होगा उतनी ही हरारत जो है वो वहाँ पर मुंतकिल होगी। जितना ज़्यादा हम टेम्परेचर बढ़ाते जाएंगे उतनी ही ज़्यादा हरारत मुंतकिल होगी। जैसे फ़र्ज़ कर लें इसका टेम्परेचर हमने 100 डिग्री सेंटीग्रेड रखा है, हरारत मुंतकिल होती रहेगी, एक सिरे से दूसरे कोने तक जाएगी। लेकिन अगर हम इस जगह का टेम्परेचर 200 कर देंगे, टेम्परेचर बढ़ा देंगे, तो क्या होगा कि हरारत की मुंतकिली की शरह भी ज़्यादा हो जाएगी। टेम्परेचर बढ़ाने से हरारत की मुंतकिली की शरह जो होती है वो ज़्यादा होनी शुरू हो जाती है। अगर हम इसका टेम्परेचर 200 से 400 कर दें, 1000 कर दें, तो क्या हो जाएगा कि हरारत और तेज़ी से मुंतकिल होती जाएगी। जितना टेम्परेचर का फ़र्क ज़्यादा होता जाएगा उतनी ही ज़्यादा तेज़ी के साथ जो है वो हरारत एक कोने से दूसरे कोने तक मुंतकिल होना शुरू हो जाएगी। दूसरी चीज़ जो साइंसदानों ने यहाँ पर नोट की वो ये थी कि जो हरारत की मुंतकिली की शरह है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है एरिया के। जितना हम एरिया बढ़ाते जाएंगे उतनी ही ज़्यादा जो है वो हरारत मुंतकिल होगी, और उतनी ही ज़्यादा जो है वो तेज़ी से हरारत एक कोने से दूसरे कोने तक जाती है। जैसे फ़र्ज़ कर लें, हम मिसाल लेते हैं कि हमारे पास दो तरह की जो है वो क्रॉस सेक्शन एरियाज़ हैं। एक हमारे पास जो हमने लोहे की सलाख ली है या कोई भी मटेरियल लिया है उसका क्रॉस सेक्शन एरिया हमारे पास इतना है। एक दूसरी हम सलाख ले लेते हैं, उसके अंदर जो क्रॉस सेक्शन एरिया है वो हम बढ़ा देते हैं, और हम खुद ये चीज़ नोट करेंगे, खुद ये चीज़ देखेंगे कि आप देखें कि जैसे ही हमने क्रॉस सेक्शन एरिया बढ़ाया, ये देखें ये हमने इसकी थोड़ी सी शक्ल बना ली और इसको समझने के लिए हमें आसानी पैदा हो गई। एक हमारे पास जो है वो ठोस है जिसके अंदर हम हरारत मुंतकिल कर रहे हैं, उसका क्रॉस सेक्शन एरिया इतना है। दूसरे का क्रॉस सेक्शन एरिया हमने बढ़ा दिया, तो क्या होगा कि यहाँ पर इतने एरिया में सिर्फ ये 3 मॉलिक्यूल जो थे, ये 3 एटम जो थे ये वाइब्रेट कर रहे थे, इसमें इर्तियाशी हरकत पैदा हो रही थी और वो हरारत को आगे मुंतकिल कर रहे थे। लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं कि इसमें एरिया ज़्यादा हो जाने की वजह से ये वाला एरिया अगर यहाँ ओवन के अंदर होगा, बड़ा होगा, तो क्या होगा कि इसमें इर्तियाशी हरकत ज़्यादा होगी। पहले यहाँ पर 1 2 3 4 फ़र्ज़ कर लें एटम, 4 एटमों की तहें वाइब्रेट कर रही थी। अभी यहाँ पर जो है वो 8 10 तहें जो हैं वो वाइब्रेट कर रही हैं। तो क्या होगा कि हरारत की मुंतकिली की शरह भी ज़्यादा हो जाएगी, उतनी ही ज़्यादा जो है वो हरारत मुंतकिल होगी अगर हम इसका एरिया बढ़ा देंगे। यहाँ पर भी हमने ये किया कि यहाँ पर एरिया इसका थोड़ा था, एरिया बढ़ाने की वजह से क्या हुआ कि हरारत की मुंतकिली की शरह भी ज़्यादा हो गई। तो हरारत की मुंतकिली की शरह जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है एरिया के साथ। जितना आप एरिया बढ़ाते जाएंगे हरारत की मुंतकिली जो है वो उतनी ही ज़्यादा होती जाएगी। जैसे एक मिसाल मैं आपको देता हूँ कि फ़र्ज़ कर लें ये पानी का पाइप है, इसमें पानी हम जा रहा है, पानी का प्रेशर जो है वो यहाँ से जा रहा है, तो हम देखेंगे कि इस छोटे पाइप में पानी की कम मिकदार जा सकेगी, जबकि ये जो बड़ा पाइप है ये पाइप बड़ा है, इसका कतर ज़्यादा है,
निस्फ कतर जो है इसका ज़्यादा है, तो निस्फ कतर ज़्यादा होने की वजह से क्या होगा कि इसके अंदर ज़्यादा पानी जो है वो जा सकेगा, इसमें पानी की ज़्यादा मिकदार जो है वो एक कोने से दूसरे कोने तक जा सकेगी, ज़्यादा पानी हम इसमें मुंतकिल कर सकते हैं बनिस्बत इस छोटे पाइप से। इसमें जो पानी की मिकदार जारी होगी वो पानी की मिकदार इतनी नहीं जा सकेगी, लेकिन क्योंकि इसका निस्फ कतर ज़्यादा है, निस्फ कतर ज़्यादा है तो एरिया ज़्यादा होगा, एरिया ज़्यादा होगा तो ज़्यादा पानी जो है इसमें से जा सकेगा। सेम यहाँ पर हरारत की मिसाल है, इसका निस्फ कतर कम है तो इसमें कम हरारत जाएगी, निस्फ कतर बड़ा हो जाएगा तो एरिया बड़ा हो जाएगा, एरिया बड़ा होगा तो ज़्यादा हरारत जो है वो मुंतकिल होगी और एक कोने से दूसरी कोने तक जो थर्मल कंडक्टिविटी की शरह होगी वो ज़्यादा हो जाएगी। हरारत की मुंतकिली की शरह डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, रास्त मुतनासिब है एरिया के। जितना ज़्यादा हम एरिया करते जाएंगे हरारत की मुंतकिली की शरह उतनी ही ज़्यादा हो जाएगी। तीसरी बात जो हम यहाँ पर देखते हैं कि हरारत की मुंतकिली की शरह इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है लेंथ के, कि जितनी ज़्यादा हम लेंथ बढ़ाते जाएंगे हरारत की मुंतकिली की शरह जो है वो उतनी ही कम होती जाएगी। जैसे फ़र्ज़ कर लें कि हमारे पास एक धात है जिसके अंदर हरारत मुंतकिल हो रही है, अगर सिर्फ इतनी सी उसकी लंबाई होगी तो उसमें हरारत बड़ी आसानी के साथ एक कोने से दूसरे कोने तक मुंतकिल हो जाएगी। लेकिन अगर हम इसकी लंबाई को बढ़ा देते हैं, इसकी लंबाई को ज़्यादा कर देते हैं, तो हम देखेंगे कि जो एक कोने से दूसरे कोने तक इर्तियाशी हरकत मुंतकिल होगी, इर्तियाश की हरकत से जो हरारत मुंतकिल होगी वो ज़्यादा वक्त लेगी, उसकी मुंतकिली की शरह जो है वो ज़्यादा हो जाएगी। अंडरस्टूड सी बात है, आसान सी ये बात है कि जितना फ़र्ज़ कर लें हमने जो हरारत को मुंतकिल करना है इस कोने से इस कोने तक, तो ये इर्तियाश इसमें होगी, ये दूसरे को इर्तियाश पैदा करेगा और ये होते होते हरारत यहाँ तक जाएगी। लेकिन अगर हम इसकी लेंथ को इतना बड़ा कर देते हैं, इसकी लेंथ को बढ़ा देते हैं, तो इसकी इर्तियाश जो है होते होते उतना ही ज़्यादा टाइम लेगी, उतनी ही ज़्यादा जो है वक्त लेगी हरारत की मुंतकिली की शरह। जो हरारत की मुंतकिली की शरह होगी उतनी ही ज़्यादा कमज़ोर होगी जितना जो है उसकी लेंथ आप बढ़ाते जाएंगे। तो इसलिए हम लिखते हैं कि हरारत की मुंतकिली की जो शरह है वो लंबाई के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, यहाँ बिलअक्स मुतनासिब है कि अगर हम लेंथ बढ़ाते जाएंगे हरारत की मुंतकिली की शरह कम होती जाएगी, जितनी हम लेंथ छोटी करते जाएंगे उतनी ही हरारत की मुंतकिली की जो शरह है वो ज़्यादा होती जाएगी। अभी हम क्या करते हैं कि ये तीन जो हमने मुशाहिदात हमने यहाँ पर हासिल किए थे, इन तीनों को हम यकजा करते हैं। जब इन तीनों को यकजा करेंगे तो हम एक मसावात की तरफ बढ़ेंगे, जिससे हमें पता चलेगा कि इस जो थर्मल कंडक्टिविटी है उसे हम कैसे मालूम कर सकते हैं, कैसे जो है उसके बारे में बेहतर तरीके से जान सकते हैं। तो ये तीनों मसावातें हैं, इन तीनों मसावातों को हम यकजा करेंगे। Q/T बराबर है T1 प्रोपोर्शनल है T1 मनफी T2, ये हो जाएगा ज़रब A तक़सीम L। ये हमारे पास मसावात को हमने तीनों को इकट्ठे लिख लिया, एक जगह कर दिया। अभी हम क्या करेंगे कि हम इस प्रोपोर्शनलिटी के साइन को, ये जो तनासुब की जो अलामत है, इस तनासुब की अलामत को प्रोपोर्शनलिटी साइन को ख़त्म करेंगे। इसलिए क्योंकि प्रोपोर्शनलिटी साइन को हम इस्तेमाल करते हुए हम कैलकुलेशंस नहीं कर सकते हैं, हम उसमें कीमतें डालकर उसको मालूम नहीं कर सकते, क्योंकि ये ताल्लुक है, मसावात नहीं है। मसावात हमें चाहिए, एक इक्वेशन चाहिए, ताकि जो है हम इसमें मौजूद चीज़ों को आगे पीछे करके उनकी कीमतें जो है हम आसानी के साथ मालूम कर सकें। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे कि इस प्रोपोर्शनैलिटी के साइन को ख़त्म करके बराबर का साइन लगाएंगे, और जब भी हम बराबर का साइन लगाते हैं तो हमें कांस्टेंट लगाना ज़रूरी है, क्योंकि कांस्टेंट दोनों मिकदारों के दरमियान एक ताल्लुक़ पैदा करता है, एक रिलेशनशिप जो है उन दोनों के दरमियान बनाता है। तो वो कांस्टेंट जो हम यहाँ पर लगाएंगे वो K है।
کہ باقی مساوات اسی طریقے سے آ جائے گے T1 - T2A تقسیم L۔ تو یہ والی مساوات جو ہمارے پاس بنتی ہے یہ ہمیں تھرمل کنڈکٹیوٹی کی شرح کے بارے میں ہمیں بتاتی ہے، تھرمل کنڈکٹیوٹی کی شرح کے بارے میں ہمیں بتاتی ہے کہ جو حرارت کی منتقلی کی جو شرح ہے وہ کون سے عوامل کے اوپر زیادہ یا کم ہوتی ہے۔ ہم حرارت کی منتقلی کی شرح کو جو ہے وہ اس سے معلوم کر لیتے ہیں۔ جبکہ یہ K جو ہمارے پاس آیا ہے اس کو ہم کہتے ہیں تھرمل کنڈکٹیوٹی، یہ جو ہے اس کو ہم کہتے ہیں تھرمل کنڈکٹیوٹی، یہ تھرمل کنڈکٹیوٹی ہے۔ اور یہ تھرمل کنڈکٹیوٹی جو ہے وہ تمام دھاتوں کے لیے، تمام جو موصل ہوتے ہیں یا تمام ایسے مٹیریل ہیں جن میں سے حرارت گزر رہی ہے ان کے لیے یہ تھرمل کنڈکٹیوٹی کی جو قیمت ہوتی ہے وہ مختلف ہوتی ہے۔ جیسے اگر آپ اپنی کتاب میں دیکھیں تو صفحہ نمبر 216 پر ہمیں ایک جدول نظر آتا ہے، جدول نمبر 9.1، اور اس جدول نمبر 9.1 میں مختلف عناصر کی تھرمل کنڈکٹیوٹی جو ہے وہ یہاں پر دکھائی گئی ہے۔ جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ جو ایلومینیم ہے اس کی 237 واٹ فی میٹر فی کیلون ہے، تانبے کی 400 ہے، اور جو ہے یہاں پر آپ دیکھتے ہیں جو چاندی کی میں بتانا چاہ رہا تھا کہ چاندی کی جو تھرمل کنڈکٹیوٹی ہے وہ 429 واٹ فی میٹر فی کیلون ہے، جو کہ سب سے زیادہ ہے۔ یعنی چاندی جو ہے وہ حرارت کو منتقل کرنے کی سب سے بہترین جو ہے وہ مٹیریل ہے، بہترین دھات ہے جو چیزوں کو جو ہے حرارت کو منتقل کرتی ہے۔ اس میں حرارت کی منتقلی کی شرح سب سے زیادہ ہے۔ باقی مٹیریل بھی یہاں پر دیے گئے ہیں، ٹنگسٹن بھی یہاں پہ دیا گیا ہے، مولبیڈیم ہے، چاندی ہے، اسٹیل ہے، باقی سب چیزوں کی بھی یہاں پر دی گئی ہے۔ اسٹیل کی 50 ہے، تو اس لیے پرانے زمانے میں لوگ جو ہے پیتل کی میں دیکھنا چاہ رہا تھا، تانبے کی 400 ہے اور چاندی کی 429 ہے۔ تو پرانے زمانے میں جو ہے لوگ تانبے کے برتن بناتے تھے اور تانبے کے جو ہے وہ برتنوں میں کھانا بناتے تھے، جس کی وجہ سے کیا ہوتا تھا کہ کھانا جلدی پک جاتا تھا اور آگ اور کوئلوں کی آگ پر بھی اچھے طریقے سے کھانا پک جاتا تھا، کیونکہ حرارت جو ہے وہ بہت تیزی کے ساتھ منتقل ہوتی تھی۔ لیکن تانبے کے برتن میں جب پانی ڈالتے تھے تو اس کی وجہ سے وہ جو ہے وہ زہریلا ہو جاتا تھا پانی، اس لیے جو ہے تانبے کا استعمال کم سے کم ہوتا گیا اور اس کی جگہ جو ہے مختلف برتن یا جو دوسری دھاتیں ہیں مکس کر کے جو ان کو بناتے ہیں انہوں نے جو ہے وہ آہستہ آہستہ لینی شروع کر دی۔ جو ٹھوس ہے، ٹھوس میں بھی تھرمل کنڈکٹیوٹی ہمیں بتائی گئی ہے۔ دیگر ٹھوس میں جیسے کنکریٹ ہے، بیسالٹ ہے، اینٹ ہے، شیشہ ہے، برف ہے، اسٹائروفوم میں آپ دیکھیں کہ سب سے کم ہے 0.033 حرارت کی منتقلی اس میں نہیں ہوتی ہے، اسی لیے اس کے لیے برتن جو ہے وہ اس سے بنائے جاتے ہیں۔ چائے کا کپ آپ نے دیکھا ہوگا جو سفید سے کلر کا فوم سے کلر کا ہوتا ہے، پیکنگ جس سے بنائی جاتی ہے اس کو اسٹائروفوم کہتے ہیں، اور اسٹائروفوم کے جو ہے یہ چائے کے کپ اور جو مختلف کھانا وانا ڈالنے کے لیے بنائے جاتے ہیں اس کے لیے۔ اس کے علاوہ لکڑی ہے، مختلف مایات بھی یہاں پہ بتائے گئے ہیں جن کی مزید کم جو ہے وہ ہو جاتی ہے، اور ڈیزل ہے، ایتھر ہے، مٹی کا تیل، پارا، پانی وغیرہ ان تمام کی بتائی گئی ہے۔ گیسز میں ان کی قیمت جو ہے یہ مزید کم ہو جاتی ہے، تھرمل کنڈکٹیوٹی کی جو قیمت ہے وہ مزید کم ہوتی جاتی ہے۔ ہم آگے بڑھتے ہیں، اس تھرمل کنڈکٹیوٹی کو جو ہے ابھی اس مساوات کے ذریعے ہم اس کو نکالیں گے اور پھر جو ہے ہم جا کر تھرمل کنڈکٹیوٹی کی تعریف بھی بیان کریں گے کہ تھرمل کنڈکٹیوٹی کی تعریف ہم کیسے جو ہے وہ اس مساوات کو سامنے رکھتے ہوئے، اس فارمولے کو سامنے رکھتے ہوئے ہم کیسے اس کی تعریف کریں گے۔ تو سب سے پہلے ہم کیا کرتے ہیں، اس مساوات کو لکھتے ہیں جو کہ ہے Q/T برابر ہے K T1 - T2A تقسیم L۔ ابھی ہم کیا کریں گے کہ یہاں پر اس میں K کی قیمت کو ایک جگہ رکھ دیں گے، باقی سب چیزوں کو اٹھا کر دوسری طرف لے کر جائیں گے۔ تو K کو ہم نے یہیں رہنے دیا، باقی تمام چیزوں کو اٹھا کر ہم اس طرف لے کر آئیں گے۔ ہم دیکھ رہے ہیں ایریا یہاں پر ضرب کھا رہا ہے، یہاں پر آئے گا تو کیا ہو جائے گا، تقسیم ہو جائے گا۔
ये टेम्परेचर भी यहाँ पर ضرب کھا رہا ہے, اس طرف آئے گا تو کیا ہو جائے گا, تقسیم ہو جائے گا, T1 منفی T2 ہو جائے گا. L یہاں ضرب کھا رہا ہے, ادھر آئے گا تو ادھر تقسیم ہو رہا ہے, دوسری طرف جائے گا تو ضرب ہو جائے گا. ابھی ہم ان کے یونٹس جو ہیں وہ اس کے ساتھ لکھتے جاتے ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ حرارت کا یونٹ جو ہے وہ جول ہے, لینتھ کا یونٹ جو ہے وہ میٹر ہے, اور یہاں پر ایریا کا یونٹ جو ہے وہ میٹر کا مربع ہے, یا ہم اسے یوں بھی لکھ سکتے ہیں, میٹر کا مربع ہی لکھتے ہیں تاکہ کنفیوژن نہ کریٹ ہو. اور یہ ٹائم کا یونٹ جو ہے وہ سیکنڈ ہے, اور یہاں پر جو ٹیمپریچر کا یونٹ ہے وہ ہمارے پاس کیلوین جو ہے وہ بن جاتا ہے. تو یہ اس کا جو یونٹ ہمارے پاس بنتا ہے وہ یہ ہے. ابھی یہ میٹر کا مربع ہے, ایک میٹر جو ہے وہ اس کے ساتھ کٹ جاتا ہے اور ایک ایم جو ہے وہ بچ جاتا ہے. جاؤل فی میٹر فی سیکنڈ اور فی کیلوین جو ہے وہ ہمارے پاس اس کی قیمت آ جاتی ہے. تو لیکن ہمیں یہ معلوم ہے کہ جو واٹ کا یونٹ ہے, واٹ کا یونٹ ہمارے پاس برابر تھا جول فی سیکنڈ. تو یہاں پر ہم کیا کہتے ہیں کہ جول فی سیکنڈ کی جگہ یہاں سے جول فی سیکنڈ نکال کر ہم اس کی جگہ واٹ لکھ دیتے ہیں. تو کے کا جو یونٹ ہمارے پاس بن جائے گا وہ بنے گا واٹ, باقی ہمارے پاس کیا بچ گیا, میٹر بچ گیا, اور کیلوین جو ہے یہ ہمارے پاس بچ جاتا ہے. تو یہ جو کے ہے کانسٹنٹ ہے, اس کا یونٹ ہمارے پاس بنتا ہے واٹ فی میٹر فی کیلوین جو ہے وہ اس کا یونٹ ہمارے پاس بن جاتا ہے. تو تھرمل کنڈکٹیوٹی کا یونٹ, یہ جو تھرمل کنڈکٹیوٹی ہے اس کا یونٹ ہمارے پاس ہوگا واٹ فی میٹر فی کیلوین جو ہے اس کا یونٹ ہمارے پاس نکل آئے گا. ابھی ہم کیا کریں گے کہ اسی کو سامنے رکھتے ہوئے جو ہم نے یہاں پر یونٹ یہاں پر لکھے ہیں, اسی یونٹ کو سامنے رکھتے ہوئے ہم تھرمل کنڈکٹیوٹی کی تعریف کریں گے اور جو ہے اس کو بیان کریں گے. تھرمل کنڈکٹیوٹی حرارت کی وہ مقدار ہے جو ایک کیوبک میٹر جسم کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک منتقل ہو جب حرارت کا فرق 1 کیلوین کے برابر ہو. ابھی ہم یہاں پر دیکھتے ہیں ایک چیز ہے جسے میں بتانا چاہ رہا تھا, وہ یہ ہے کہ ایک ہمارے پاس یہ اے ہے اس کے اندر اور ایک یہ ہمارے پاس لینتھ ہے. تو ہمارے پاس جب ہم دیکھتے ہیں حجم یا والیوم جس کو ہم انگلش میں کہتے ہیں, تو والیوم ہمارے پاس برابر ہوتا ہے لمبائی ضرب چوڑائی ضرب اونچائی یا گہرائی. یہ ہے ابھی لمبائی اور چوڑائی ہمارے پاس ایریا کے برابر ہے, اونچائی جو ہے وہ ہمارے پاس ہائٹ کے برابر ہے, یا ہم اسے ایل بھی کہہ سکتے ہیں. لمبائی یا تقریباً ایک جیسی ہی ہوتی ہے. اگر ہم ایک مکعب لے لیتے ہیں, ایک جو ہے وہ مربع لے لیتے ہیں, تو ایک مربع میں اس کی تمام قیمتیں جو ہیں وہ ایک جیسی ہوتی ہیں, جیسے اس کی لمبائی, اس کی چوڑائی, اس کی گہرائی, اس کی اونچائی سب ایک میٹر ہوتا ہے. اس کی لمبائی بھی 1 میٹر ہے, چوڑائی بھی 1 میٹر ہے, اونچائی بھی جو ہے اس کی جو یہاں سے اوپر تک اونچائی ہے وہ بھی 1 میٹر ہے, یعنی تینوں چیزیں جو ہیں وہ 1 میٹر بن جاتی ہیں. تو ہم اسے کہہ سکتے ہیں کہ ایک مکعب میٹر, یہ کیا بن جاتا ہے, ایک مکعب میٹر, ایک مکعب میٹر. تو اسی ایک مکعب میٹر کو سامنے رکھتے ہوئے ہم اس کی تعریف کریں گے کس کی, تھرمل کنڈکٹیوٹی کی. کہ فرض کر لیں ہمارے پاس یہ ایک مکعب میٹر ہے جس میں ہمارے پاس لینتھ بھی آ جاتی ہے, ایریا بھی آ جاتا ہے. اس میں حرارت منتقل ہو رہی ہے ایک کونے سے دوسرے کونے تک, یہاں تک حرارت منتقل ہو رہی ہے, کسی بھی ایک کونے سے دائیں بائیں اوپر نیچے کسی بھی کونے سے یہ حرارت منتقل ہو رہی ہے. اور کتنے, 1 سیکنڈ میں منتقل ہو رہی ہے. یہاں پر ہم نے سیکنڈ کا حوالہ بھی دینا ہے کہ 1 سیکنڈ میں منتقل ہو رہی ہے, اور ٹیمپریچر کا فرق ہمارے پاس کتنا ہوگا, 1 کیلوین. 1 سیکنڈ مربع میٹر کا ہم نے حوالہ دینا ہے, حرارت کا حوالہ دینا ہے.
تو یہ تھرمل کنڈکٹیوٹی کی تعریف جو ہے آپ آسانی سے کر سکتے ہیں، اپنے الفاظ میں کر سکتے ہیں، ضروری نہیں کہ آپ کتاب کی جو ہوتی ہے وہ رٹا لگائیں۔ آپ اگر اس کو دیکھیں گے تو یہ بھی آپ بڑی آسانی کے ساتھ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو حرارت کی وہ مقدار جو ایک جسم، جو ایک مکعب میٹر کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک 1 سیکنڈ میں 1 کیلوین کے فرق کے ساتھ منتقل ہو، اسے ہم تھرمل کنڈکٹیوٹی کہتے ہیں۔ ابھی آپ یہاں پر دیکھیں کہ میں نے وہ بک والی ڈیفینیشن نہیں کی، میں نے جو بک میں تعریف تھی وہ نہیں کی، آپ اسی تعریف کو دیکھ سکتے ہیں، اس فارمولے کو دیکھیں، اس میں آپ کیو کا بھی ذکر کریں، اس میں 1 سیکنڈ کا بھی ذکر کریں، 1 کیلوین کا بھی ذکر کریں اور اس مکعب میٹر کا بھی ذکر کریں، تو آپ کی تعریف کو دنیا کا کوئی بھی ٹیچر جو ہے وہ غلط قرار نہیں دے سکتا۔ مختلف طریقوں سے آپ اس کی پہلے سیکنڈ کو لے آئیں، بعد میں کیلوین کے بارے میں بتا دیں، پھر بعد میں کیو کے بارے میں بتا دیں، لیکن اگر ان تمام چیزوں کے بارے میں بتائیں گے تو آپ کی تعریف جو ہے وہ صحیح ہوگی۔ تو حرارت کی وہ مقدار جو ایک مکعب میٹر کے جسم کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک 1 سیکنڈ میں 1 کیلوین کے فرق کی وجہ سے منتقل ہو، اس کو ہم تھرمل کنڈکٹیوٹی جو ہے وہ کہتے ہیں۔ تو اس طریقے کے ساتھ جو ہے آپ اس کی تعریف کر سکتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں اور ایک اس کی مثال حل کرتے ہیں تاکہ ہم تھرمل کنڈکٹیوٹی کے بارے میں اور زیادہ اچھے طریقے سے سمجھ آ سکیں۔ جی تو چلیں بچوں، ہم ایک دیکھتے ہیں، مثال حل کرتے ہیں، صفحہ نمبر 217 کے اوپر ہے، اور مثال ہے جی کہ ایک تانبے کی سلاخ جس کا کراس سیکشن ایریا 2 مربع سینٹی میٹر ہے اور لمبائی 2 میٹر ہو، اور اس کے گرم اور سرد سروں کے درمیان جو ٹیمپریچر کا فرق ہے وہ 100 ڈگری سینٹی گریڈ رکھا گیا ہے۔ اگر تانبے کی تھرمل کنڈکٹیوٹی ہمارے پاس ہو جائے 400 واٹ فی میٹر فی کیلوین ہو، تو 10 منٹ میں سلاخ سے گزرنے والی حرارت کی مقدار جو ہے وہ ہم نے معلوم کرنی ہے۔ اس میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ تانبے کی ایک سلاخ ہے اور تانبے کی سلاخ کا جو کراس سیکشن ایریا ہے وہ 2 مربع سینٹی میٹر ہے، 2 مربع سینٹی میٹر ہے اس کا، اور اس کی جو لمبائی ہے وہ 2 میٹر ہے، یہ 2 میٹر لمبی جو ہے یہ سلاخ ہے، اور اس میں جو اس سرے اور اس سرے کے درمیان جو فرق ہے وہ ہے 100 جو ہے وہ ڈگری سینٹی گریڈ کا۔ جب ہم دونوں کا فرق نکالیں گے تو وہ ہمارے پاس 100 کیلوین کے برابر آ جائے گا، دونوں کا فرق اتنا ہمارے پاس آ جائے گا۔ اور اس کی تھرمل کنڈکٹیوٹی بھی ہمیں بتائی گئی ہے، 10 منٹس میں کتنی حرارت جو ہے اس کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک منتقل ہوگی، یہ ہم نے یہاں پر معلوم کرنی ہے۔ ہم اس کا ڈیٹا نکالیں گے اور ڈیٹا نکالنے کے بعد ہم دیکھیں گے جی اس میں کے کی قیمت ہمیں دی گئی ہے جو کہ ہے 400 واٹ فی میٹر فی کیلوین، ٹائم جو ہمیں دیا گیا ہے 10 منٹ ہے، لیکن ہم اس کی کیلکولیشن کرتے ہیں سیکنڈ میں، تو 10 ضرب 60 برابر آ جائے گا 600 سیکنڈز۔ ہمیں جو دیا گیا ہے اس کا ایریا وہ دیا گیا ہے 2 سینٹی میٹر کا مربع، تو ہم کیا کریں گے کہ اس کو میٹر میں تبدیل کر لیں گے کیونکہ جتنی بھی کیلکولیشن ہے وہ ہم میٹر میں کرتے ہیں۔ تو 2 ضرب 10 کی طاقت کتنی ہو جائے گی، 2 دفعہ سینٹی میٹر ہے، ایک جو ہے میٹر برابر ہوتا ہے 10 کی طاقت -2 سینٹی میٹر کے، تو یہاں پر 2 جو ہے وہ سینٹی میٹر ہے تو اس کی طاقت ہم لکھ دیں گے -4 میٹر، 2 دفعہ جو ہے سینٹی میٹر کا لفظ استعمال کیا گیا ہے۔ لینتھ جو ہے ہمیں بتائی گئی ہے وہ ہے 2 میٹر، اور جو ہے ٹیمپریچر کا جو فرق بتایا گیا ہے T1 - T2 وہ برابر ہے 100 ڈگری سینٹی گریڈ برابر ہے 100 کیلوین۔ یہ چیز ہمیں معلوم ہے، ہم نے معلوم کرنی ہے جناب Q کی قیمت، تو اسی فارمولے کو جو ہم نے نکالا ہے اس کو ہم استعمال کریں گے، Q/T برابر ہے K T1 - T2 ضرب A تقسیم L، یہ ہمیں معلوم ہے۔ T یہاں تقسیم ہو رہا ہے، ادھر آئے گا تو کیا ہو جائے گا، ضرب ہو جائے گا۔ اس کے اندر ہم قیمتیں لکھیں گے،
Q बराबर है K की कीमत जो है वो हमारे पास है 400 ضرب जो T का फ़र्क है वो 100 के बराबर है, ضرب एरिया जो है वो हमारे पास आया था 2 ضرب 10 की ताकत -4 और टाइम जो है वो हमारे पास 600 सेकेंड्स हैं और लेंथ जो हमारे पास है वो है जी 2 मीटर। जब हम इन तमाम मसावातों को हल करेंगे तो जवाब आप इजीली निकाल सकते हैं। और इसके अलावा हम एक इसका न्यूमेरिकल भी है, मशकी सवाल भी है, तो थर्मल कंडक्टिविटी को देखते हुए हम क्यों ना मशकी सवाल को भी कर लें। जो सवाल नंबर सफ़ा नंबर 229 के ऊपर जो मशकी सवाल है एक, वो ये मिसाल जो के ही जैसा है, बिल्कुल सेम यही डेटा है, के की कीमत भी हमें दी गई है। इसमें एरिया जो है क्रॉस सेक्शन एरिया 2 सेंटीमीटर का मुरब्बा है, इसमें लंबाई जो है वो 2 मीटर है, इसमें टाइम जो है वो 10 मिनट है, वो 60 सेकंड के 600 सेकंड के बराबर है, टेम्परेचर का फ़र्क भी एक जैसा है। तो ये सवाल नंबर 1 जो है ये बिल्कुल यही है। सवाल नंबर 2 जो है हम देखेंगे कि सवाल नंबर 2 क्या है और फिर उसको जो है वो सॉल्व करते हैं और देखते हैं कि इसका जवाब क्या आएगा। डेटा मैं निकालूंगा, बाकी सवाल आपने हल करना है। हरारत के ज़िया का बहाव मालूम कीजिए। अगर कमरे के बाहर का दर्जा हरारत -50 डिग्री सेंटीग्रेड और अंदरूनी 20 डिग्री सेंटीग्रेड हो, शीशे की खिड़की का रकबा यह है 10,000 सेंटीमीटर का मुरब्बा और मोटाई 0.5 सेंटीमीटर हो, शीशे की थर्मल कंडक्टिविटी के की कीमत 1.1 जॉल फी मीटर, ये होगा वाट फी मीटर फी केल्विन है। यहाँ पर भी इसका यूनिट जो है वो सही नहीं लिखा गया है। हम इसका सवाल को समझ लेते हैं। फर्ज कर लें ये एक घर है और इस घर के बाहर जो है ये एक मोटी इंसुलेशन की दीवार है, खिड़की है। यहाँ पर इस खिड़की से कितनी हरारत जारी है? 5 डिग्री सेंटीग्रेड बाहर का टेम्परेचर है, अंदर का टेम्परेचर 20 डिग्री सेंटीग्रेड है। तो ये चीज़ गर्म है और ये चीज़ ये है हरारत इस तरफ मुंतकिल हो रही है, ये हो जाएगा T1, ये हो जाएगा T2। जो एरिया है उसकी कीमतें दी गई हैं, हम इसमें इन तमाम कीमतों को जो है वो दर्ज करेंगे और देखेंगे कि हरारत जो है वो कितनी बाहर की तरफ मुंतकिल हो रही है, इसकी कीमत हम मालूम करेंगे। तो टाइम ज़ाया किए बगैर हम डाटा जो है वो मालूम कर लेते हैं और आगे की तरफ बढ़ते हैं। तो जनाब सबसे पहले दिया गया है T1 की कीमत जो कि हमारे पास है -5 डिग्री सेंटीग्रेड। -5 डिग्री सेंटीग्रेड जो है वो इसमें हम जमा करेंगे, -5 जमा 273, तो ये बराबर आ जाएगा 268 केल्विन। 268 केल्विन जो है वो इसका टेम्परेचर आ जाएगा। T2 हमारे पास है जी 20 डिग्री सेंटीग्रेड। या हम ऐसा करते हैं, हम दोनों का जो है वो पहले T1 माइनस T2 की कीमत ही यहाँ पे डायरेक्ट मालूम कर लेते हैं, वो हमारे लिए ज़्यादा बेहतर होगा। तो T1 माइनस T2 जो है उसकी कीमत कितनी आएगी हमारे पास? T2 की कीमत जो है T1 की कीमत है माइनस T2 जो है वो 20 डिग्री सेंटीग्रेड है, -5 डिग्री सेंटीग्रेड माइनस 20 डिग्री सेंटीग्रेड, तो इसकी कीमत आती है -20 डिग्री सेंटीग्रेड। -20 डिग्री सेंटीग्रेड जो इन दोनों का फ़र्क आ रहा है वो फ़र्क उतने ही केल्विन के भी बराबर होगा और वो केल्विन का फ़र्क भी हम उस तरीके से भी अगर मालूम करेंगे तो जवाब वैसा ही आएगा। उसके बाद हम देखते हैं 20 और 5 हो जाएगा 25 डिग्री सेंटीग्रेड। अभी हम देखेंगे कि हरारत जो खिड़की का रकबा है वो हमें बताया गया है, ए की कीमत है 10,000 ज़रब 10 की ताकत -4 सेंटीमीटर। अब इस -4 को यहाँ पर चेंज भी कर सकते हैं, 1 2 3 4, 1 इसकी कीमत हो जाएगी, वो यहाँ पर इस तरीके से आप इसको चेंज भी कर सकते हैं। मोटाई जो है यानी इसकी लेंथ जो है वो 0.5 ज़रब 10 की ताकत -2 मीटर जो है, सेंटीमीटर को हमने डायरेक्ट मीटर में तब्दील कर दिया। जो थर्मल कंडक्टिविटी की कीमत है वो हमारे पास हो जाएगी जी 1.1 वाट फी मीटर फी केल्विन जो है वो इसकी कीमत है।
اس کے بعد ہم نے Q کی قیمت معلوم کرنی ہے کہ Q کی قیمت کتنی ہے، اور جو ہے اگر کمرے کے یہاں پر ہمیں ٹائم بھی جو ہے وہ نہیں دیا گیا ہے، ٹائم کے بہاؤ معلوم کیجئے، تو یہاں پہ ہم کیا معلوم کریں گے، اس کی شرح جو ہے ہم معلوم کر سکتے ہیں، اس کی شرح جو ہے وہ یہاں پر معلوم کریں گے، وہ کیا ہو جائے گی Q/T۔ Q/T کی قیمت جو ہے وہ ہم نے یہاں پر معلوم کرنی ہے۔ یہاں پر ہم فارمولا لکھیں گے، فارمولا ہمارے پاس آئے گا T1 - T2 یہ کریں گے، تقسیم L کی جو قیمت ہے وہ یہاں پر لکھیں گے، Q/T برابر آ جائے گا، K کی قیمت ہے 1.1 ضرب ایریا کی قیمت ہے 10,000 ضرب 10 کی طاقت -4، ٹیمپریچر کا جو فرق آ رہا ہے وہ -25 آ رہا ہے، تقسیم لینتھ جو ہے وہ آ رہی ہے 0.5 ضرب 10 کی طاقت -2۔ تو یہاں پر ہم کیا کریں گے کہ ان تمام کی قیمتیں معلوم کریں گے اور دیکھیں گے کہ کیا ہمارے پاس جواب آتا ہے۔ تو سب سے پہلے ہم کیا کریں گے، 1.1 ضرب کریں گے 10,000 ضرب 25، جواب ہمارے پاس آ جاتا ہے 2,75,000، یہ آ جائے گا Q/T برابر ہے 2,75,000 تقسیم ضرب 10 کی طاقت -4، اور جو ہے اس کے بعد ہم کریں گے 0.5 کے اوپر اس کو تقسیم لکھ دیں گے، 0.5 ضرب 10 کی طاقت -2۔ ابھی ہم 2,75,000 تقسیم کریں گے اس کو 0.5 پر، 0.5 پہ تقسیم کر دیا، جواب ہمارے پاس آ گیا Q/T برابر ہے 5,50,000 ضرب 10 کی طاقت -4 یہ والا، اور ضرب 10 کی طاقت جب ہم اس کو اوپر لے کر آئیں گے تو یہ منفی جمع ہو جائے گا، ضرب 10 کی طاقت 2، کیونکہ یہ اس کی قیمت منفی ہے، اوپر آ جائے گا تو یہ جمع ہو جائے گا۔ ابھی ہم کیا کریں گے، Q/T برابر ہے 10، 4 میں سے 2 جائے گا 5,50,000 اور ضرب 10 کی طاقت ہو جائے گی 2، 4 میں سے 2 جائیں گے تو یہ ہو جائے گا 2۔ یہاں پر کیا ہوا کہ 4 میں سے جب 2 جائیں گے تو باقی بچ جائے گا ہمارے پاس -2 بچ جائے گا۔ ابھی یہ 5,50,000 ہے، اس 5,50,000 میں ہم اشاریہ کو جو ہے وہ چینج کریں گے۔ یہاں پر اشاریہ اس جگہ پر ہے، ہم اسے لے کر آئیں گے 1 اور 2 قدم، 2 قدم اس طرف لے کر آئیں گے، اور یہ چیز ہمارے پاس ہو جائے گی Q/T برابر ہے 5,5,0,0 اشاریہ، یہاں پر ہم اشاریہ کو یہاں پر لیا ہے 0.5 ضرب 10 کی طاقت ہو جائے گی 2، کیونکہ ہم نے 5,50,000 کو 5,500 میں تبدیل کر دیا، 5 لاکھ کو ہم لے آئے ہیں 5,000 کے اوپر، اس لیے اس کی قیمت جو ہے ہم کیا لکھیں گے، مثبت لکھیں گے، جبکہ اوپر سے 10 کی طاقت -2 جو ہے وہ فارمولے میں آ رہی ہے، یہ دونوں کٹ جائیں گے، Q/T برابر آ جائے گا 5,500 جول، 5,500 جول فی میٹر جو ہے وہ اس کی قیمت ہمارے پاس آ جائے گی، جول فی سیکنڈ جو ہے وہ اس کی قیمت جو ہے وہ ہمارے پاس آ جائے گی، کیونکہ یہاں پر ہم نے یہ جو پڑھا تھا اس میں اگر ہم اس کو جول میں کیلکولیٹ کرتے ہیں، اس کو سیکنڈ میں کیلکولیٹ کرتے ہیں تو اس کا یونٹ ہمارے پاس آئے گا واٹ یا جول فی سیکنڈ، تو ہم اس کو یوں بھی لکھ سکتے ہیں 5,500 واٹ جو ہے وہ انرجی باہر منتقل ہوگی۔ یہاں پہ جو ہے منفی آ رہا تھا، یہ منفی جو ہے ہم نے یہاں پر نہیں لکھا، جو ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ یہ انرجی جو ہے یہ باہر کی طرف منتقل ہو رہی ہے، یہ انرجی جو ہے اس کی سمت کے بارے میں بھی ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ انرجی باہر کی طرف نکل رہی ہے، باہر کی طرف جو ہے یہ انرجی جا رہی ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو جو ہے اس میں سمجھ آیا ہوگا، اس میں ایک ہی نومیریکل تھا جو ہم نے یہاں پر سالو کر لیا ہے۔ اگلی ویڈیو تک اجازت، باقی یہ جو نومیریکل رہ گیا ہے
یہ نومیریکل آپ خود پریکٹس کریں اور آپ اس کو ایزیلی سولو کر لیں گے، اس کا آنسر بالکل ٹھیک آئے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ حافظ۔